رسول اللہ یا حبیب اللہ. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو پوری کائنات میں روشنی پھیل گئی، اجالے پھیل گئی، گلی گلی چراغا ہوا. شرخ کے جانور غرق کو دوڑ پڑے، غرق کے جانور شرخ کو دوڑ پڑے، اور جب آپس میں ملتے ہیں تو کہتے ہیں مبارک ہو حضور آ گئے، مبارک ہو حضور آ گئے. ہر طرف ایک آواز اٹھ رہی تھی، مبارک ہو مبارک ہو. پوری کائنات پر محمد عربی کا قبضہ ہو گیا ہے. ہر طرف خوشیاں پھیل گئی، نہر ساوا خشک ہو گئے، آتش کشاں ایران بجھ گئے، نوشروان کے محل کے 14 کنگرے گر گئیں. ہر طرف نور ہی نور پھیل گیا. بی بی آمنہ فرماتی ہے کہ آسمان کے تارے جھک کے میرے ویڑے کے اتنے قریب آ گئے، مجھے یوں لگتا تھا کہ میرے آنگن میں گر پڑیں گے. اور جب حضور کی ولادت ہوئی میرے بدن سے ایک نور نکلا، اور اتنی روشنی ہوئی کہ میں بیٹھی مکے میں تھی اور میں نے شام اور بصرہ کے محلے دیکھ لیے. اجالے ہی اجالے، روشنیاں ہی روشنیاں، نور ہی نور، چراغا ہی چراغا، خوشبو ہی خوشبو. حضور کو جب غسل دینے لگے تو حضور کو پہلے سے ہی غسل ہوا ہوا تھا. جب دائی سرما لگانے لگی تو حضور کو پہلے سے ہی سرما لگا ہوا تھا. ختنے کرنے لگے تو حضور مختون تھے، ناف کٹا ہوا تھا. اور جب خوشبو لگانے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم پہلے سے ہی خوشبوؤں سے مہک رہا تھا. سبحان اللہ، ان خوشبوؤں میں گھر بسا تھا اور انوار ہی انوار پھیلے ہوئے تھے. اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سبز کپڑے میں لپیٹ دیا گیا. ولادت مصطفیٰ ہو گئی، ہر طرف بہار آ گئی، خوشیاں ہی خوشیاں، رونقیں آ گئیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم امین بن کر آمنہ کی گود میں آ گئے.